ریاض الجنہ، یہ وہ مبارک جگہ ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر یعنی حجرہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ممبر کے درمیان واقع ہے۔ اس کا نام ریاض الجنہ ہے، یعنی جنت کی کیاری یا جنت کا باغیچہ۔ اس کا یہ نام اس لیے ہے کہ حدیث شریف میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے گھر اور میرے ممبر کے درمیان کی زمین جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے اور میرا ممبر قیامت کے دن حوض پر ہوگا۔ بخاری شریف صفحہ نمبر 71، حدیث نمبر 1196۔ ریاض الجنہ اور اس کے آس پاس بعض اہم اور تاریخی نشانیاں ہیں۔ سب سے اہم حجرہ شریف ہے جو اس کے مشرق میں ہے۔ ریاض الجنہ کی قبلہ سمت والی دیوار میں وہ محراب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے جس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی امامت فرماتے تھے۔ اسی ریاض الجنہ کے مغربی کونے پر ممبر شریف بھی موجود ہے۔ جس شخص نے ریاض الجنہ میں نماز ادا کی گویا اس نے جنت کے باغ میں نماز ادا کی۔ حج و عمرہ پر جانے والے حضرات یہاں نماز ضرور ادا کریں اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ دوسروں کو بھی معلوم ہو سکے۔ Thank you.